ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سابق وزیراعظم نواز شریف اہلیہ کی عیادت کے لیے بیٹی مریم نواز اور داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے ہمراہ لندن پہنچ گئے۔ وہ لندن پہنچتے ہی ہسپتال گئے جہاں انہوں نے زیر علاج اپنی اہلیہ بیگم کلثوم نواز کی عیادت کی۔ ہسپتال آمد کے موقع پر میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ کوئی سیاست بات نہیں کروں گا۔ انہوں نے قوم سے کلثوم نواز کے لیے دعائے صحت کی اپیل کی۔ مریم نواز نے کہا کہ 5 ماہ بعد والدہ سے ملے، وہ بہت کمزور اور ان کی رنگت پیلی نظر آئی۔ انہوں نے دعا کی کہ اللہ میری اور سب کی ماؤں کو مکمل صحت عطا فرمائے۔